بات کرنے جا رہا ہوں وہ کیا معروف زمانہ کلام سب نے سنا ہوگا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، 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 کی بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کی بات اب تک بنی ہوئی ہے، میں اس کرم کے کرم کے کہاں تھا قابل، حضور کی بردا پروری ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کسی کا احسان کسی کا احساس کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائے، کسی کا احساس کیوں اٹھائے، کسی کو دایاں ہاتھ بلند کر کے اس بات کا اظہار کرتے ہوئے میرے ساتھ کہے گا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کی بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا اور عمل کی میرے کیا ہے عمل کی میرے اساس کیا ہے، بجز ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت، میرا تو بس آسرا یہی ہے، پورا قرآن حضور کی نعت، پورا قرآن حضور کی نعت ہے، شاعر لکھتا ہے سماعت کیجیے، بشیر کہیے نذیر کہیے، سراج منیر کہیے، جو سر بسر ہے کلام ربی، وہ میرے آقا کی زندگی ہے، یہ سب تمہارا
کرم ہے آقا یہ سب تمہارا، کرم ہے آقا کے باتیں اب تک تنی ہوئی ہے اس کرم کے۔ سبحان اللہ۔ اور جب حضور کی ظاہری تشریف آوری اس کائنات میں ہوئی تو غریبوں کے بھاگ جاگ گئے۔ مکے کی جو باقی دائیاں تھیں بڑی امیر گھروں سے بچے لے کے گئی، اور میرے آقا کو اماں حلیمہ آپ کی سوئی قسمت جاگ گئی۔ اماں حلیمہ کے حصے میں میرے آقا آئے تو اماں حلیمہ حضور کو گھر لے کے جا رہی ہیں اور لوری کیا سناتی ہیں عثمان بھائی؟ اماں حلیمہ لوری کیا سناتی ہیں سماعت کیجئے۔ اللہ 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 دو جگ دے نبیاں دا سردار بڑا سونا، دو جگ دے نبیاں دا سردار بڑا سونا، گودی چ حلیمہ دے دلدار بڑا سونا۔ اللہ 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 حلیمہ فرماتی ہے جھولے تے ہر ہر کیڑے میں صدقے جاواں تیرے، جھولے تے ہر ہر کیڑے جھولے تے ہر ہر کیڑے میں صدقے جاواں تیرے، ہویا نور دا نور اجالا مائی آمین تیرے ویڑے، ہویا نور دا نور تیرے بیڑے۔ کچھ کچھ کے بنایا ہے، کچھ کچھ کے بنایا، کچھ کچھ کے بنایا ہے رب یار بڑا سونا، گودی چ حلیمہ دے دلدار بڑا سونا۔ کہندی اللہ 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 پے صدقے واری جاوے سکھیاں نو گل سناوے، پے صدقے واری جاوے سکھیاں نو گل سناوے، سکھیاں نو گل سناوے، گل سناوے۔ آج مائیں اپنے بچوں کو دیکھ کے کتنا خوش ہوتی ہیں، سوچئے جب اماں حلیمہ کی گود میں میرے سرکار، اماں حلیمہ کی گود میں جب میرے سرکار ہوں گے تو اماں حلیمہ کتنی خوش ہوتی ہوں گی۔ سکھیاں نو گل سناوے، گل او گل کیڑی؟ جس بار میں تکنی آ، جس بار میں تکنی آ، ہر بار بڑا سونا، گودی چ حلیمہ دے دلدار بڑا سونا۔ کہندی اللہ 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 اللہ۔ میرے پاس جو